Çoğadır, çoğadır. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ala seyyidina Muhammedin. بسم الله الرحمن الرحيم وكان في المدينة تسعة رهط يفسدون في الأرض ولا يصلحون قالوا تقاسموا بالله لنبيتنه وأهله ثم لنقولن لوليه ما شهدنا مهلك أهله وإنا لصادقون شہر میں نو شخص تھے جو فساد کیا کرتے تھے یہ حضرت صالح علیہ السلام کے زمانے کی بات ان کا کام زمین میں فساد بپا کی رکھنا تھا اور یہ اصلاح کا کام نہ ہونے دیتے تھے نہ کرتے تھے قالو انہوں نے آپس میں مشورہ کر کے یوں کہا تقاسموا باللہ آؤ ذرا مل کے ایک عہد کریں اور اللہ کے نام کی قسم کھائیں اب دیکھیں اللہ کے نام کی قسم بھی کس کام پہ کھاتے ہیں لَنُبَيِّتَنَّهُ ہم رات کے وقت صالح پہ شب خون ماریں گے وَأَهْلَهُ اور اس کے گھر والوں پہ سب کو قتل کر دیں گے ثُمَّ لَنَقُولَنَّ لِوَلِيِّهِ اور ان کے وارثوں سے یا جو لوگ بھی ان کا انتقام لینا چاہیں گے ان سے ہم یوں کہیں گے مَا شَهِدْنَا مَحْلِكَ أَهْلِ ہم نے ان کے گھر والوں کی اور ان کی ہلاکت میں نہ حصہ لیا ہے نہ ہمیں اس کا کوئی علم ہے وَإِنَّا لَصَادِقُونَ ہم بل سچے لوگ ہیں سچ کہہ رہے ہیں وَمَكَرُوا مَكْرًا وَمَكَرْنَا مَكْرًا انہوں نے بھی مکر کیا چال چلی ہمارے نبی کو قتل کرنے کے لیے اور ہم نے بھی چال چلی وَهُمْ لَا يَشْعُرُونَ اور انہیں کچھ شعور نہیں تھا کہ ہماری چال کتنی پختہ ہوتی ہے فَانْذُرْ كَيْفَ كَانَ عَاقِبَةُ مَكْرِهِمْ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ذرا دھیان سے دیکھو ان کی چال کا انجام کیا نکلا اَنَّا دَمَّرْنَاهُ ہم نے ان سب کو برباد کر دیا سب کو ہلاک کر دیا وَقَوْمَهُمْ اور ان کی قوموں کو اجمعین سب کو فَتِلْكَ بُيُوتُهُمْ خَاوِيَةً یہ دیکھ لو تبوک کے پاس ان کے برباد مکان پڑے ہوئے ہیں تمہارے سامنے خَاوِيَةً بِمَا ظَلَمُوا ان کے ظلم کے سبب ہم نے ان کے گھروں کو برباد کر دیا اِنَّ فِي ذَلِكَ لَآیَةً اس میں یقیناً نشانی ہے لِقَوْمِ يَعْلَمُونَ ان لوگوں کے لیے جو علم رکھتے ہیں وَأَنْجَيْنَ الَّذِينَ آمَنُوا اور ان لوگوں کو جو ایمان لائے ہوئے تھے ہم نے نجات دے دی وَكَانُوا يَتَّقُونَ اور ان لوگوں کو بھی جو پرہیزگاری کرتے تھے عزیزانِ گرامی اب یہ حضرت صالح علیہ السلام اور ان کے صحابہ کا قصہ بیان کیا گیا اور ان کے گھر والوں کا قصہ بیان کیا گیا کہ کس طرح نو قبیلے کے سرداروں نے مل کے ان پہ رات کو شب خون مارنے کا اور ان سب لوگوں کو قتل کرنے کا حضرت صالح کو ان کے گھر والوں کو ان کے صحابہ کو قتل کرنے کا ایک منصوبہ بنایا ادھر سے انہوں نے منصوبہ بنایا ادھر سے اللہ تعالیٰ نے اپنا عذاب بھیج دیا ان کا منصوبہ دھرے کا دھرا رہ گیا اور وہ سب کے سب
ہلاک ہو گئے. اب کہنے کو یہ قصہ حضرت صالح علیہ الصلوۃ والسلام کا بیان کیا، لیکن آپ اگر غور کریں تو بالکل یہی کی یہی ترکیب، یہی کی یہی تجویز حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ شیاطین نے کی. انہوں نے بھی یہی کہا کہ بھی ہر قبیلے سے ایک بہت مضبوط نوجوان حملہ آور چن لو. تمام قبیلے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے خون سے اپنے ہاتھ رنگ لیں، تاکہ بنی ہاشم جب انتقام لینا چاہیں تو اول تو یہ مکر جائیں، اور انتقام لینا بھی جائیں تو اتنے سارے قبیلوں سے بیک وقت انتقام نہ لے سکے. تو بالکل یہی ترکیب انہوں نے بھی کی، اور وہ سارے نوجوان حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پہ حملہ آور ہونے کے لیے آگئے گھر کو، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی رہائش گاہ کو گھیرے میں لے لیا. اس وقت حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو ہجرت کا حکم ہو گیا، اور حدیث میں آتا ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سورہ یاسین کی ابتدائی آیات کی تلاوت کرتے ہوئے آپ ان کے سامنے سے گزر گئے اور وہ حضور کو دیکھ نہ سکے. وَجَعَلْنَا مِن بَيْنِ أَيْدِيهِمْ سَدًّا وَمِن خَلْفِهِمْ سَدًّا فَأَغْشَيْنَاهُمْ فَهُمْ لَا يُبْصِرُونَ، ہم نے ان کے آگے بھی پردہ کر دیا، ان کے پیچھے بھی پردہ کر دیا، اور انہیں دیکھنے کے قابل نہ چھوڑا. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بالکل ان کے سامنے سے چلے گئے، گزر گئے، اور وہ حضور کو نہ دیکھ سکے، اور وہ موقع کی تلاش میں رہے. تو جس وقت وہ سب مل کے حملہ کرنے لگے اور حضور کے بستر تک جا پہنچے تو انہیں پتہ چلا کہ وہاں پہ تو سیدنا علی سوئے ہوئے ہیں اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے جا چکے ہیں. اب یہ دوسری بات، یہاں سیدنا علی رضی اللہ تعالی عنہ کے مقام پہ بھی غور کر لیں کہ وہ بستر جس پہ کہ آدھی رات کو مل کے سب نے حملہ آور ہونا ہے، اس بستر پہ جا کے سو گئے. پتہ ہے کہ آج یہیں پہ حملہ ہونا ہے، اور اسی مقام پہ تمام قبیلے کے جوانوں نے ایک ضرب لگانی ہے، اور یہاں جو بھی سوئے گا ظاہر ہے کہ حضور پہ حملہ کرنا تھا تو آ کے حملہ کریں گے، قتل کر دیں گے. لیکن اس جانساری کا کیا جواب ہے کہ وہاں پہ لیٹ گئے اور سو گئے. یہ ہوتی ہے جانساری کہ اگر رات کو آ کے قتل کرتے ہیں تو کر دیں، لیکن جان دینے میں کوئی. تو یہ حضرت صالح کا قصہ سنایا گیا، اور غور کریں تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پہ ثابت آ رہا ہے. اور وہی لوگ جنہوں نے یہ ساری تجویز بنائی تھی، یہ ساری سازش کی تھی حضور کو قتل کرنے کی، وہ سارے کے سارے لوگ غزوہ بدر میں مارے گئے. یعنی ایک ڈیڑھ سال کے اندر ہی اندر وہ سب کے سب قتل ہو گئے. یہ اللہ تعالیٰ کا ایک نظام ہے کہ بظاہر وہ لوگ جو قوت میں ہوتے ہیں ان کے پاس طاقت ہوتی ہے، وہ سمجھتے ہیں کہ اپنے مکر کے جال سے، اپنی ترکیب سے، اپنی سازش سے وہ اللہ کے دین کو ختم کر دیں گے، دین والوں کو ختم کر دیں گے. لیکن اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ان کی چال بھی ہوتی ہے، میری چال بھی ہوتی ہے. تو تم نے دیکھا نہیں کہ پھر ان کی چال کا کیا انجام ہوا اور ہم نے کیا کر کے دے دیا. اور یہ کہنے کا مطلب یہ ہے کہ تم دیکھ لینا جو ہم نے صالح کا قتل کرنے والوں کے ساتھ کیا تھا وہی ہم ان کے ساتھ بھی کر دیں گے.